ذہنی مرویت مرویت کا یہ عالم آپ کسی نے خدا کو کیا مانا ہے؟ اللہ کو ماننے والے بڑے آزاد ہوتے ہیں کہ کسی کا روک نہیں سکتا. ایک سروائیور جیسے مسلمان کے بارے میں اللہ نے کہا کہ تھوڑا بلزل ہو سکتا ہے، مگر اتنا بھی بلزل نہیں ہو سکتا کہ تھوڑا بوڑھا بن جائے. اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق ہے، اور مذہب کی بنیادی جو رگے حیات ہے وہ اللہ ہے. اللہ کے بغیر مذہب ایک سرکٹا سا مذہب ہے. اسی کو پہلے چاہو، پھر اس کی نسبت سے اپنے رسول کو چاہو. علامت ایمان تین چیزوں میں ہے: خدا کو ایسے ماننا جیسے اس کا حق ہے، اللہ کو ایسے ماننا، رسول اللہ سے احسان مندی کا یہ عالم جسے رسول کے توسط خدا ملا. تو علامت ایمان یہ ہے کہ اپنے اللہ کے رسول کو ہر چیز سے بڑھ کے چاہنا. جیسے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب رسول اللہ نے پوچھا عمر مجھے کتنا چاہتے ہو، فرمایا اپنی جان سے کم، ہر چیز سے زیادہ. فرمایا عمر ایمان پورا نہیں ہوتا جب تک تم مجھے اپنی جان سے بڑھ کرنا چاہو. فرمایا یا رسول اللہ آج کے بعد آپ مجھے میری جان سے بھی زیادہ عزیز ہیں. یہ حلاوت ایمان کی تیسری شکل، دوسری شکل ہے. اور تیسری یہ ہے کہ آپ کفر و شرک کو یا غلط خیالی کو پلٹنا اتنا ہی برا سمجھو جیسے سانپ کے بل میں ہاتھ دے دینا. ونس جب آپ رہے ہدایت پا جاؤ، خیال کی درستگی پا جاؤ، تو پھر اس زمین پر فساد نہ ہونے دو. یہی آپ کو مسلمان بنے. سورج ختم ہو جائے گا، جبکہ قرآن میں پاتے ہیں سورج زمین کے بہت قریب آ جائے گا، اس کی تپس سے دنیا پیدا ہو جائے. ایسا قرآن میں تو نہیں ہے. قرآن میں تو یہی ہے کہ اذا شمس کورت، جب سورج ڈھانپ لیا جائے گا، وہ اذا نجوم انقدرت، اور ستارے گدرے پڑ جائیں گے. اور یہ جو زمین اور سورج کے قریب آنے کی بات ہے، یہ سوانح قرآن کا یہ سنی سنائی بات ہے. مگر ایک اصولی بات ہے، جب کشش شکل کے دائرے ختم ہوں گے اور وہ کھینچاؤ جو سورج اور مابین سے آ رہا ہے، مگر زمین تباہ نہیں ہوگی، کیونکہ ہمارے پاس مکمل حدیث موجود ہے کہ اس دن زمین بدلی جائے گی. یعنی زمین کا یہ پیٹرن نہیں ہوگا، زمین کسی اور پیٹرن میں ہوگی، بلکہ اتنا زبردست جو چیز جو ہمیں مجھے سمجھ آتی ہے ایسے کہ زمین پچک جائے گی. ابھی زمین کی گولائی جو ہے، تو پوچھا گیا کہ قیامت کے دن زمین کا کیا حال ہوگا، اور سارے لوگ جب اسی زمین پہ کھڑے ہوں گے تو آج وہاں عرب لوگ ہوں گے، تو حضور نے فرمایا کہ زمین بالکل ایسی چپٹی ہو جائے گی جیسے توے کی روٹی ہوتی ہے، یعنی اس کا جو بیچ والے جو باہر ہے یہ بالکل ختم ہو جائے گا. اینڈ اٹ ول بی سلک اینڈ سلیک، اتنی اسمارٹ ہو جائے گی زمین کہ آپ فخر کرو گے اس پہ. تو قیامت کے دن اپنا ہوش نہیں ہوگا، اس لیے آپ زمین کی یہ خوبصورتی نہ دیکھ پاؤ گے. مگر سورج اتنا قریب نہیں آئے گا، بیکاز قریب آنے کا یہ تصور کم از کم قرآنک نہیں ہے. اللہ کا تصور یہ ہے کہ یہ کانسٹلیشن تباہ ہو جائے، یہ جو زمین کے ارد گرد کانسٹلیشن ہے یہ ختم ہو جائے. آفٹر دی ڈیتھ آف دی سن، ظاہر ہے کہ چاند بھی نہیں رہے گا، وہ دوسرے ستارے بھی نہیں رہے گئے، ان میں کے کچھ کے ٹکراؤ بھی ہو سکتے ہیں، بٹ دی ارتھ ول ریٹین اٹس اسپیس اینڈ لائف. اور پچھلے دنوں ایک حکومتی وزیر کا بیان کر کے ملک اللہ ہمارے ساتھ ہے، اس لیے ہماری حکومت کو کوئی خطرہ نہیں. آپ اللہ تعالیٰ اور بش کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ سچ پوچھو اگر بش سے پوچھا ہے تو وہ بڑے بڑے حال میں آتے. اگر آپ غور کرو تو اس کی تو میرے خیال امپیچمنٹ کی باتیں ہو رہی ہیں، وہ امپیچ ہوئی جائے گا، مگر وہ تو ذرا آزاد گاؤں میں
وہ اقبال نے کہا تھا کہ اگر سیاہ لفاف فرنگی اگر سفید روز فرنگی کرے سلام قبول قبول کہ اگر سفید فام فرنگی بھی اسلام قبول کر لے نا تو یہ جو مسلمان ہیں پھر بھی اسی حال میں ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ دس از جسٹ آور ہیبٹ, ہماری یا ہمارے حکمرانوں کی یہ جو بھی ہمارا سکون کو یہ آسرے لینا, یہ تصور ایٹ لیسٹ ایز اے پاکستان ناٹ ایز اے مسلم. As a Muslim, I believe in my God, I believe in my Prophet, I believe in future. I know for sure کہ مسلمان کو غلبہ نصیب ہوگا, میرے رسول نے کہہ دیا, میرے اللہ نے کہہ دیا. مگر ایز اے پاکستانی میں روزانہ شاید رسوائی کے اپنا چادر اوڑھے پھرتا ہوں کہ میرے ملک میں کوئی حکمران ایسا نہیں جس کا لہجہ آزاد دیکھا ہو, کوئی حکمران ایسا نہیں جس کا لہجہ اسلام کا اثر دیکھا ہو. یعنی وہ مجھے حسرت ہی رہی کہ کوئی تخت پاکستان کا ایسا شخص ہو کہ یہ اچھا صاف ستھرا مسلمان ہے, ایسا مجھے کوئی نظر نہیں. جب ان سے کہو کہ تم مسلمان نہیں ہو تو وہ ہمیں الٹا جھاڑ دیتے کہ تم سے بہتر ہم اسلام جانتے ہیں, کشمالا مجھ سے بہتر آئے اسلام جانتی ہے, وہ دوسرے والے سارے سویرا بہتر جانتی ہے. تو پھر ظاہر ہے کہ ہم ان کو اتھارٹی مان کے خود چپ کر جاتے ہیں. تو یہ عالم ایک آج کل سمجھا رہا ہوں, مگر خدا بند کریم کا شکر ہے میرا ایک اپنا ایک چھوٹا سا تعلیماتی جائزہ ہے کہ اس دنیا میں دو ملک تھے جو ایک ہی قریباً قریباً اصل میں ضرور پذیر ہوئے اور دونوں ریلیجس بیسس پہ. ایک تو بہت ارلی ٹائم میں اسرائیل جو ہے خاص ستم میں ایک ریلیجس ریاست کی ہو گیا, اور اسی طرح پاکستان بنیادی طور پر اس دنیا ریلیجس ریاست کی طرح ہوا. ایک پیچھے گریٹ زائنزم یا اسرائیلی ریسریکشن کا خیال تھا, وہ آج تک اس پہ قائم ہے. قریباً کی دنیا میں ہر یہودی جب اسرائیل کا سوچتا ہے تو وہ یہی سوچتا ہے کہ اپنا میں اس اسرائیل میں وہ وقت آ گیا ہے کہ آسمانی بادشاہ کا مالک. دوسری طرف جب پاکستان تخلیق ہو رہا تھا تو باوجود ہر دوسرے نعرے کے جو سب سے بڑا اور غالب نعرہ تھا وہ نعرہ پاکستان کا مطلب کیا دائرہ حاجی لگا. تو دونوں ممالک اپنی ڈیسٹنی کو بڑھ رہے ہیں. ایک ملک جو ہے باوجود ہم اس کے تغیر نہیں اس کے خیال میں پر اس میں کوئی بربادی نہیں, ایوری بڈی واز ورکنگ فار اسرائیل اور وہ اس مقام تک پہنچے کوئی ایٹمی تھا. دوسری طرف پاکستان اپنی پیدائش کے فوراً بعد ہر قسم کی نیگیٹو ایفرٹ سے گزرا. ایسے لگتا تھا اس کی ڈیسٹنی سے ہٹانے کے لیے بھرپور کوشش ہے. میں ان لوگوں کو الزام نہیں دیتا, میں الزام دیتا ہوں کہ شاید شیاطین کو علم تھا, نیگیٹو فورسز کو علم تھا, اس ملک کی ڈیسٹنی کچھ اور ہے. وہ کوشش کریں کہ حق البسا کہ مسلمان پاکستان کو یا پاکستان کو اپنی ڈیسٹنی سے ڈائیورٹ کریں. مگر دیکھا یہ گیا ہے کہ اس وقت تک پاکستان موجود ہے ان اسپائٹ آف دی بیسٹ آف دی ایفرٹس. جو کوئی بدخواہ یا بد نصیب کر سکتا ہے اس ملک کا مقدر یہی ہے کہ زمانہ آخر میں اور عصر دجال تک اپنے نیچرل نتائج کو حاصل کرے گا. اور وہ کیا ہے, وہ کیا نتیجہ ہے, وہ ابو نعیم بن حماد کی حمادی کی حدیث ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اہل ہند کے مسلمان پہلے اہل کفر ہند کو شکست دیں گے اور ان کے عمراء اور رؤساء کو گرفتار کریں گے, پھر شام میں مریم کے بیٹے کا ساتھ. خاتون حضرات, یہ ہمارا مقدر ہے. دنیا کی کوئی طاقت, کوئی بوجھ, کوئی بلے آپ دیکھتے ہیں کیسے رسوا ہو کے ایک ایک کر کے جا رہے ہیں. یہ تو کون ٹوٹ جائے گی آخر. شاید پاکستان کا بھی گردش زمانہ میں دو چار سال اور باقی ہو, مگر یہ لازم ہے کہ اس منزل حیات تک پہنچنے کی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش قدمی ہے. ان شاء اللہ وہ سادہ دل, معتدل, معتدل مخلص ضرور لوگ آنے والے ہیں جنہوں نے اس پاکستان کو اس کی تقدیر کے آخری مرحلے تک پہنچا. اللہ تعالیٰ سے
خاجہ آزاد یہ ہے کہ آپ کے مختلف لیکچر پر اس تحقیق کے عالم و پیدائش انسان کے درمیان میں فرق سمجھ آتا ہے. میرا سوال اس تھیری کے متعلق ہے جس میں حضرت آدم کو جنت سے زمین پر بھیجنے کے لیے زمین پر پہلے سے تیار جسم پر ڈالنے کا تاثر ملتا ہے. اگر ایسا ہے تو صدر ممنوع کے کھانے سے آپ کی شرمگاہوں کے جنت میں ظاہر ہونے کا کیا معاشرہ ہے؟ ایگزیکٹلی دیکھو، اگر آپ قرآن حکیم پڑھیں تو خدا والدین نے ایسا تو کوئی بات نہیں ہمیں قرآن حکیم، یہ بعد میں مفسرین کا، مگر جو ہمیں قرآن کے لفظ ملتے ہیں فعض اللہ فخرفی، یعنی ان کو شیطان میں بہکا، تو بظاہر جو جنت سے نکالنے کا سبب بنتا ہے وہ یہ آگہی نہیں بنتی، بلکہ وہ واحد جو اللہ کے حضور ان کو بہکاوا تھا پھل کھانے کا، پھل کھانے کے عمل تک تو ہمیں لگتا ہے کہ پروردگار عالم فرما رہے ہیں کے باوجود بڑے واضح احکام کے انہوں نے میرے حکم کی خلاف ورزی کی، اور قرآن میں تو اسی کی شہادت ہوئی تھی. باقی اس کی وجہ سے اگر آپ غور کریں اس جنتی وجود میں، جیسے سوال بتا رہے ہیں کہ جنتی وجود میں پرو کریٹو آگہی پیدا ہو، جنسی آگہی پیدا ہو، ظاہر ہے کہ وہ اس وجود جنت میں نہیں رہ سکتی کیونکہ وہ پروکریٹو آگہی پیدا ہو گئی تھی، اس لیے اس کے لیے فزیکل وجود لازم تھا. اس لیے قرآن سے مستقر و متاع الہی، اس لیے ان کو زمین پر بھیجا گیا. ایک صاف ستھرے روحانی وجود میں جنسی آرائشات جب پیدا ہو گئی تو پھر اس وجود میں اور جنت میں رہنے کا امکان کوئی نہیں تھا. یہ فزیکل نہیں بلکہ مینٹل آ رہی تھی جو پیدا ہوئی، جس کی وجہ سے انہیں زمین پر بھیجنا پڑا. تو اس میں کوئی تضاد نہیں پایا جاتا. یہ ڈاکٹر جاوید احمد آبدی صاحب نے ایک پروگرام میں فرمایا تھا کہ نماز میں رکوع اور سجود کی تسبیحات سبحان رضی اللہ سبحان رضی اللہ عظیم کی لیے ہم اللہ تعالیٰ کے اسماء مبارک میں تھے اپنی مرضی کی تسبیح کر سکتے ہیں، کیا ایسا ممکن ہے؟ خادم اعلیٰ، بات یہ ہے میں نے جیسے پہلے الیکشن میں بھی کہا کہ ان کو بڑا دلا ہے کہ اللہ اللہ کیوں بن گیا، اور ان کو یہ بھی گلا آپ رسول اللہ علیہ وسلم کیا ایسی صفت تھی ہم کیوں ٹائم پر ہو سکتے. بات یہ ہے کہ حضور گرامی مرتبہ نے کہا کہ ایک انٹلیکچوئل ٹاپ ہوتی ہے اپنے رسول میں، اور علامہ صاحب نے ایک واحد فرق یہ ملحوظ خاطر رکھو کہ وہ جو کائنات کی سب سے بڑی شخصیت ڈکلیئر ہوئی، یعنی زمین و آسمان کی سب سے بڑی ہستی ڈکلیئر کر دی گئی، اس لیے جہاں اللہ نے کہا الحمدللہ رب العالمین وہاں جب یہ ٹائٹل بخشا وما ارسلنا الا رحمتا للعالمین، تو جہاں جہاں رب العالمین تھے وہاں وہاں رحمتا للعالمین تھے، اور عالمین جو ہے وہ اتنے زیادہ ہیں، بلینز اینڈ ٹریلینز ایئرز آف گیلیکسیز ہیں، سات یونیورسز ہیں، دنیائیں کتنی ہیں، تو اتنی بڑی شخصیت، اتنی بڑی شخصیت ہو کے انتصار رسول کا یہ عالم ہے کہ رحمت العالمین ہونے کے باوجود جب کسی نے پوچھا یا رسول اللہ لوگ جنت میں کیسے داخل کیے جائیں گے، فرمایا اللہ کی رحمت کے ساتھ. پوچھا یا رسول اللہ اور آپ، فرمایا میں بھی اللہ کی رحمت سے جاؤں گا. وہ اتنا صاحب انتصار، اتنا عالی ظرف انسان زمین و آسمان میں کوئی اور نہیں گزرا. تو یہ دیکھیے، ذرا تصرف دیکھیے، چھوٹے سے عالم ہے، کوئی کیٹیگری نہیں ہے علم کی. دار شریف کا یہ عالم ہے کہ تو اگر کوئی بات کرنے والا ذرا سا ان کو ٹوک دے تو غصے سے آگ بگولہ ہو جاتے ہیں، صبر ختم ہو جاتا ہے. ان کو شاید یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ اسماء کیوں درج ہوئے. یہ اسماء اس لیے درج ہوئے کہ جب قرآن کی یہ آیت ہوتی سب نے اسما رب کل عظیم، فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ بہت خوبصورت انداز ہے، تو ہم اسے رکوع میں پڑھاتے ہیں. پھر جب دوسری طرح مصنحات میں آیا سب اسم ربک الاعلی،
تو فرمایا یہ اس سے بھی بہتر انداز ہے، ہم اسے سجدے میں پڑھا دیں. تو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے پوری امت کے لیے یہ جو دو کلمات رکوع اور سجود کے بتائے ہیں،